कहते हैं वाह क्या मर्तबा ए गौसे वाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, सर भला कोई क्या जाने है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें बोहे तलवा तेरा, कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह तेरा, पालने वाला तेरा। जब मेरा गौस नहीं खाता तो अल्लाह कहता गौस अब्दुल कादिर खाता क्यों नहीं, जब मेरा गौस पीता नहीं तो कस्में दे दे के अल्लाह खिलाता है और कस्में दे दे के अल्लाह पिलाता। अल्लाह तो फरमाते हैं कस्में दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह तेरा, पालने वाला तेरा। फिर फरमाते हैं सारे अख्ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरे वाला तेरा, सारी दुनिया काबे का तवाफ करती है। हर फर्द के दिल, हर फर्द मुतमन्नी है तवाफे काबा के लिए, लेकिन जिसके घर का काबा तवाफ करे, जिसका दुनिया का तवाफ करती है, उसे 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 गैरे वली कहते हैं। और जिसके घर का काबा तवाफ करे उसे वलियों का वली कहते हैं। सुभान अल्लाह, जिसके दर का तवाफ काबा करता हो उसकी शान क्या। फरमाते इमाम अहले सुन्नत सारे अख्ताबे जहां करते हैं काबे का तवाफ, औलिया काबे का तवाफ करते हैं, अतकिया काबे का तवाफ करते हैं, अस्फिया काबे का तवाफ करते हैं, नुकबा काबे का तवाफ करते हैं, फुकहा काबे का तवाफ करते हैं, मुजद्दिदीन काबे का तवाफ करते हैं, मुतकल्लिमीन काबे का तवाफ करते हैं, मुतरजमीन काबे का तवाफ करते हैं। लेकिन काबा जिसका तवाफ करे वो मेरे सरकार पीराने पीर का घर और दर है। सारे अख्ताबे जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरे वाला तेरा, वाह क्या मर्तबा ए गौसे वाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा। यही पीराने पीर हैं, बचपने का आलम है, नाना के घर में हैं। सुभान अल्लाह, अपने नाना की खानकाह में बैठे हुए हैं। एक औरत ज़ारो कतार रोती हुई आपके नाना की खानकाह में आई और कहा बाबा मेरा एक ही आसरा था, मेरा एक ही सहारा था, मेरा एक ही नूरुल ऐन था जिसको अपनी आगोश में छुपाई हूँ। तुम्हारे दर पे लेके आ रही थी, तुम्हारी खानकाह पे आ रही थी, लेकिन इसने असनए राही जान जाने आफरी के सुपुर्द कर दी है। बाबा मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। आपके नाना जान ने निगाह ऊपर उठाई, फरमाया तेरे बच्चे की जिंदगी बस इतनी ही थी, जा चली जा। औरत ज़ारो क़तार रो रही थी। गौसे आज़म वहीं अपने नाना की खानकाह से बाहर आए और फरमाया माई तेरी आंखों में आंसू कैसे। इसलिए कि अल्लाह का वली हर चीज गवारा कर लेता है, लेकिन किसी की आंखों में आंसू आए ये उससे गवारा नहीं। ये तो आज के हम लोगों को किसी के आंसू देखते हैं नजरअंदाज कर देते हैं। आज के अमीर आंसुओं को देख करके नजरअंदाज कर देते हैं, आज के फित्तीन आंसुओं को देखकर नजरअंदाज करते। लेकिन मेरा ये पी अल्लाह का वली वो होता है जो सब कुछ बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन किसी की आंखों में आंसू आए ये उसे गवारा नहीं। गौसे आजम पीरे पीरा मीरे मीरा शाह जीला ने मुस्कुरा के फरमाया माई रो मत, तेरे रोने ने मेरे दिल को बेकरार कर दिया है। माई जरा अपनी आगोश से, अपने आंचल से, अपने बेटे के चेहरे से जरा आंचल तो हटा, तेरा बच्चा मरा नहीं है, मुस्कुरा रहा है। जब उसने देखा तो वाकई उसके बेजान बच्चे में जान आ गई थी और वो मुस्कुरा रहा था। जब नाना ने देखा तो नाना लाठी लेके बाहर निकले कि अभी से तकदीरें बदल रहा है, अभी से तकदीरों को बदल रहा है। नाना पीछे पीछे, नवासा आगे आगे। गौसे आजम का गुजर एक कब्रिस्तान से हुआ और कब्रिस्तान के मुर्दों से आपने फरमाया तुम क्या कब्रों में लेटे हो,
اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ، نانا آ رہے ہیں۔ روایت میں آتا ہے قبرستان کے مردے ایک سائڈ سے سب بسب کھڑے تھے اور غوث اعظم آخر میں مسکرا رہے تھے۔ نانا پیچھے لوٹے، قبر کے مردے قبروں میں لوٹے، اس کی تقدیر بدل گئی، اس بے قرار کو قرار مل گیا، اس بے سہارا کو سہارا مل گیا، بے آسرا کو آسرا مل گیا۔ یہ ہے ہمارا پیر جو تقدیروں کو بدل دیتا ہے۔ سبحان اللہ، الغیاث الغیاث یا غیاث العالمین، غوث اعظم بندے قدرت نما کے واسطے۔ یہ پیران پیر کی شان و عظمت ہے، تقدیروں کو ہمارا پیر بدل دیتا ہے۔ سبحان اللہ، فرماتے ہیں اللہ نے، سبحان اللہ فرماتے ہیں میرا مرید مشرق میں ہو اور میں مغرب میں ہوں اور اس سے کوئی پریشانی لاحق ہو اور وہ مجھے پکارے، میں بغداد میں رہ کر کے اس کی دستگیری فرماتا ہوں، میں اس کے بگڑے کاموں کو بناتا ہوں، میں برے حالات میں مدد کرتا ہوں۔ یہ پیران پیر روشن ضمیر بغداد والے دستگیر کی شان و عظمت، اللہ نے آپ کو وہ مرتبہ عطا فرمایا کہ ولیوں میں وہ مرتبہ جو ولی اعلیٰ فرماتے جو ولی قبل ہوئے یا بعد ہوئے یا ہوں گے، سبحان اللہ، ہر ایک غوث اعظم کی شان عظمت اور آپ کی عالی مرتبت شان کو جانتا اور مانتا ہے۔ یہی پیر پیراں ہیں، یہی میر میراں ہیں، یہی شاہ جیلاں ہیں۔ ابھی دنیا میں تشریف لے کر کے نہیں آئے، شکم مادر میں ہے۔ آپ کے والد بزرگوار کے خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا بیٹا مبارک ہو، تیرے آنگن میں ایک ایسا پھول کھلنے والا ہے جس سے میری شان نبیوں کی انجمن میں نہیں لاجواب ہے، جس سے میری شان نبیوں کی انجمن میں لاجواب ہے، ایسے ہی اولیاء کی انجمن میں تیرے بیٹے عبد القادر کی شان لاجواب ہوگی۔ سبحان اللہ، فرمایا مصطفیٰ کی شان و عظمت جس سے انبیاء کی جماعت میں لاجواب ہے، ایسی تیرے بیٹے اے میرے بنور نظر سرکار نے فرمایا تیرے بیٹے عبد القادر کی شان اولیاء کی انجمن میں لاجواب ہوگی۔ مصطفیٰ کی شان کا انبیاء کی انجمن میں کوئی نہیں، ایسے ہی اولیاء کی انجمن میں عبد القادر کی شان کا کوئی نہیں ہوگا۔ سب سے اعلیٰ مصطفیٰ کی شان نبیوں کی انجمن میں، یوں ہی سب سے اعلیٰ غوث اعظم کی شان ولیوں کی انجمن میں ہے۔ سبحان اللہ، یہی پیر روشن دستگیر ہیں۔ سبحان اللہ، میرے غوث ہیں بل یقین غوث اعظم، بنا دل کو عرش بری غوث اعظم، بڑے خوب رو مہجبی غوث اعظم، ہے صورت بھی سیرت بڑی، ہے صورت بھی سیرت ہنسی غوث اعظم، اور ولی کوئی تم سا کہیں غوث اعظم نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں غوث اعظم۔ یہ غوث اعظم کی شان و عظمت ہے۔ سبحان اللہ، اللہ نے وہ شان دی، وہ مقام دیا، وہ عظمت دی، وہ رفت دی کہ اولیاء اللہ میں جو شان آپ کی ہے ایسی شان کس کی ہوگی؟ جنید بغدادی آپ کی بشارت دیتے، سید الطائفہ آپ کی بشارت دیں، اور آپ سے قبل کے اولیاء بشارت دیتے رہے کہ جیلان میں ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو کہے گا قدمی ہاذہی علی رقبت کل ولی اللہ، میرا یہ قدم سارے ولیوں کی گردنوں پہ ہے۔ سبحان اللہ، سارے ولیوں کی گردنوں پہ جس کا قدم ہے، سبحان اللہ، اس کی شان و عظمت کے کیا کہنے۔ جب یہ غوث اعظم نے فرمایا تھا تو جو ولی قبروں میں تھے، جو ولی ابھی جو ولی جہاں تھا، جو مشرق میں تھا، مغرب میں تھا، پورم میں تھا کہ پچھم میں، اتر میں تھا کہ دکن میں، شمال میں تھا کہ جنوب میں، جو ولی جہاں تھا حتیٰ کہ جو ولی عالم ارواح میں تھے، سب نے اپنی اپنی گردنوں کو جھکا دیا اور غوث اور ہمارے خواجہ خواجگاں فخر ہندوستان خراسان کی پہاڑیوں میں عبادت کر رہے تھے، انہوں نے بھی اپنی گردن کو جھکا دیا۔ فرمایا غوث اعظم نے وہیں جیلان سے، بغداد کی دھرتی سے، سبحان اللہ کے غیاث الدین کا بیٹا معین الدین سب میں سبقت لے گیا۔ سبحان اللہ، مفتی اعظم فرماتے یہ دل یہ جگر ہے، یہ آنکھیں یہ سر ہے، جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم، جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم، تیرا مرتبہ واہ واہ غوث اعظم،
تیرا مرتبہ واہ واہ غوث اعظم، کو ہم پہ بھی نظر کرم غوث اعظم، کرم ہو کرم ہو کرم غوث اعظم، ہمارا بھی رکھ لو بھرم غوث